مردان کے علاقہ گوجر گھڑی میں 4 سالہ بچی اسما کے قتل اور مبینہ جنسی تشدد کا واقعہ سامنے آیا تو وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک آئی جی پولیس کے ہمراہ متاثرہ خاندان کے پاس گئے۔ وزیراعلیٰ نے کم سن اسما کے قتل پر دلی رنج کا اظہار کیا اور ملزموں کی گرفتاری کے لیے پولیس کے کارکردگی کے حوالے سے دریافت کیا۔ مردان پولیس نے علاقے سے مزید 5 مشتبہ افراد کو حراست میں لے کر پوچھ گچھ شروع کر دی ہے۔ واقعے کے حوالے سے مقامی عمائدین کے جرگے نے ملزموں کی گرفتاری کے لیے 72 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دے رکھی ہے۔ ضلع ناظم مردان نے جمعے کے روز سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کی APC بلا لی ہے۔ ساتھی رپورٹر فوزیہ زیب کے ساتھ عرفان موسیٰ زید، 92 نیوز، پشاور۔